تو ابھی ہم جب اسرائیل کی طرف جاتے ہیں تو جیسے ہی اسرائیلی ریاست کا قیام ہوا تو عربوں نے چار جنگیں لڑکے اس کے وجود کو خطرے کے اندر ڈالے رکھا عربوں نے پھر بعد میں پروکسیز کے ذریعے ان کا جینا محال کیے رکھا پھر ایران پچھلے چالیس سال سے پروکسیس کے ذریعے ان کو مار رہے کئی حزب اللہ کھڑا کر کے کئی حماس کی مدد کر کے کہیں پر گوسیوں کے ساتھ اور کئی طریقوں سے نا تو اس کے بعد کئی فلسطین اس... اسرائیل تو بیچارہ خود مظلوم ترین ریاست نہیں آپ کی نظر میں اس کو ہر طرف سے حملوں کا خطرہ ہے تو وہ اپنے اس نے پہلے ڈنگ نکال دیا یہ اس کو خدا کی طرف سے خصوصی مدد ہوئی اسرائیل کو کیونکہ وہ اللہ کی چہیتی قوم ہے۔ اس نے وہ سارے مشرقی وسطا سے وہ جہادی اور یہ سارا ختم کیا نا اب اس نے کہا بھائی یہ شیطان یہ جو سب سے بڑا ان سب کا سرپرز بناو اس کو بھی اٹیک کی تو یہ جتنے پروکسیز کے ذریعے تنگ کیا گیا اس کے پیچھے ایران تھا یا نہیں اگر ایران تھا تو پھر تو اسرائیل کا بالکل حملہ جائز ہے اس پہ ایسا نہیں ہے اسرائیل نے تو یہی جسٹیفیکیشن بنائی ہے نا لیکن دیکھیں اسرائیل نے جسٹیفیکیشن یہ بنائی نہیں ہے مسئلہ یہ ہے اگر آپ یہ جسٹیفکیشن بنا رہے ہیں نا ہم تو اسرائیل نے دو دو کے اندر نتن یاہو نے کہا کہ اسرائیل ایران جو ہے وہ بس اگلے مہینے بم بنا لے گا یہ یو این کی تقریر ہے ٹھیک ہے اس کے بعد دو ہزار آٹھ میں انہوں نے کہا بس تین مہینے رہ گئے ایران بم بنا لے گا پھر دو ہزار سولہ میں انہوں نے کہا دو مہینے رہ گئے ایران بم بنا لے گا تو وہ بھیڑیا آیا بھیڑیا آیا وہ کر رہے ہیں پچھلے دو ہزار دو سے لے کے اب تک دیکھ لینا تیئیس سال سے وہ کر رہے ہیں وہ بھیڑیا آیا نہیں ابھی تک ابھی بھی انہوں نے بھیڑیے کا کہہ کیا ہے لیکن اصل جو کہانی ہے اصل کہانی صرف یہ ہے

ہم نے ابھی چند مہینے پہلے افغانستان کے اندر حملہ کیا کیا اس بنیاد کیا بنیاد پہ یہ پی کی بنیاد میں افغانستان صاحب تو اس بات کو مان رہے اس بات کو میں کیوں نہیں سمجھتا یہی کہ بھائی اسرائیل اسرائیل کے یہ میں نے آپ کو بھی شاید اس نے یہ مثال دی تھی کہ ٹی ٹی پی کی طرف سے حملے وہاں سے ہوتے تو پاکستان ایک آزاد افغان افغانستان ایک آزاد ملک پر اس پر پاکستان حملہ کرتا ہے نا تو اسی طرح یہاں پر بھی بھائی اسرائیل اور آپ سب بڑے خوش تھے نا جوش و خروش میں تھے کہ دیکھو کس طرح حزب اللہ نے لاک... ابھی نے اپنی گفتگو میں بھی کئی بار فخری انداز سے بتایا تو ایک ملک کو آپ لوگوں نے پچھلے جب سے وہ ملک بنا ہے اس کے وجود کو خطرے میں ڈال رکھا ہے اور میرا اصولی موقف یہ ہے کہ river to ریور سی پیلیسٹائن شوڈ بی فری سارے جوز کو سمان سمیٹ کے جہازوں پہ چڑھ کے ایسٹرن یورپ کے روس کے اور جہاں جہاں سے وہ آئے ہیں وہاں واپس چلے جانا چاہیے اور یہ خطہ واپس جن عربوں کا تھا ان کو ملنا چاہیے آپ کو پتہ آپ کو پتا ہے ہندوستان میں ایک تحریک تھی جس میں یہ مسلمانوں کے لیے بھی یہی کہا جاتا تھا کہ اپنے اپنے سمیٹو اور چلے جاؤ آپ پاکستان بھی ختم کرائیں گے اس شکر میں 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 میرا یہ موقف دس دسمبر انیس سو اڑتالیس کو یونیورسل ڈکلیریشن آن دا ہیومن رائٹس کی روشنی میں ہے یہ اسی طرح ہے جس طرح نیلسن منڈیلا نے کہا تھا کہ ساؤتھ افریقہ میں یا تو برابری ہونی چاہیے یا گوروں کو یہاں سے جانا چاہیے جیسے رابرٹ موگابے نے روڈیشیا زمبابے میں کہا تھا یا تو گوروں کو جانا چاہیے یہاں برابری ہونی چاہیے جیسے کینیا میں یہ کہا گیا تھا یا گورے برطانوی یہاں سے جائیں یا برابری ہونی چاہیے میں یا تو یہودیوں کو زائنسٹوں کو عرض مقدس کا جو تاریخی علاقہ ہے فلسطین وہاں سے وہ نکلے اور اگر وہ وہاں سے نہیں نکلے اور وہ وہاں رہنا چاہتے ہیں تو وہاں ایک ایسی ریاست بنائی جائے جہاں تمام لوگوں کو ایک جیسے شہری حقوق حاصل ہو وہ چاہے یہودی ہو چاہے مسلمان چاہے دروس چاہے عیسائی جو کوئی بھی ہو لیکن یوں ایک اپارتھائیڈ ریسسٹ ریاست بنا کر پھر اس کی جسٹیفیکیشن آپ بائبل سے لے کر آئیں اور آپ مذہبی سپر نسلی نسلیپر مسٹ کہانیوں کی بنیاد پر مقامی لوگوں کی زندگی کے حق کے رہنے کے حق کے سیاست کے حق کے جینے کے حق کے سرزمین کے حق کو اس لیے کہ آپ کے پاس طاقت ہے ظاہر ہے آپ جیتیں گے کیونکہ جب تک آپ, کے پاس طاقت ہے, آپ جیتیں گے لیکن یقین جانیے کہ کولونیلزم کا خاتمہ بھی سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد ہوا تھا ورنہ بات ختم کرنے میں یہی کام آپ لوگوں نے کیا تھا نا اسرائیلیوں کے ساتھ بات کر مجھے بات کرنے دینا ہمیں آزادی چاہیے تھی برطانیہ سے بائے ہک اور پروک. تو بھگت سنگھ نے جو کیا آزاد ہند فوج وہ ہمارے جو بنگالی تھے چندر بوساسند انہوں نے جو کیا جو گاندھی نے کیا جو نہرو نے کیا جو جنا نے کیا جس کسی نے جو کچھ کیا وہ سب کچھ اس ایک الٹیمیٹ objective کو اچیو کرنے کے لیے تھا کہ نکلو ہندوستان سے وہ ہم نہیں کر سکتے تھے اور ہم کبھی آزاد نہ ہوتے اگر اس بیچ میں سیکنڈ ورلڈ وار نہ آتی اور اس سیکنڈ ورلڈ وار میں کانگریس نے سپورٹ نہیں کیا برطانوی سلطنت کو جبکہ مسلم لیگ نے کہا کہ ہم مسلمان فوجیوں کو یہ کہتے ہیں کہ وہ برطانیہ کے دفاع کرنے کے لیے یورپ اور افریقہ میں لڑنے جائیں تو اسٹریٹجیز پر اختلاف کیا جا سکتا ہے حالات و واقعات کے اندر یہ اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں لیکن جہاں تک وہ الٹیمیٹ آبجیکٹو ہے وہ یہی تھا کہ ہندوستان سے انگریزوں کو نکالنا اس کے لیے ورلڈ وار ٹو ایک قسم کا کیٹلسٹ کردار ادا کر دی میں نہیں چاہتا کہ مشرق کے وسطیٰ میں کوئی ریجنل وار ہو جس میں سارے ملک شریک ہو جائیں لیکن آپ دیکھیں عرب ریاستوں پر ڈکٹیٹر نافذ ہیں امریکہ کی مرضی سے بیچ میں دوہزار تیرہ میں مصر میں عبد الفتح السیسی سے پہلے محمد مرسی کی حکومت انتخابات کے نتیجے میں قائم ہوئی ان انتخابات کو سب و تاج کر کے حکومت الٹنے میں کس کا آپ طرح نکل گئے نا میں پہلے پوری بات کروں گا پھر آپ بات کریں تمام عرب معاشروں پر استعمار کے بٹھائے ہوئے ڈکٹیٹر قابض ہیں کوئی عرب کوئی عرب معاشرہ اسرائیل کے وجود کو عرب اسرائیل کے وجود کو عرب سرزمین میں برداشت نہیں کرتے میں بھی بہت سارے اربوں سے ملتا ہوں بہت سارے انہیں چار جنگیں لڑی ہے نا نے چار جنگیں لڑی ہے پھر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شوڈ گو بیک جہاں سے وہ وہ تھے وہاں واپس جائیں یا وہ ایک ایسی ریاست میں وہاں واپس جائیں نا پھر آپ بھی جہاں سے آئے تھے آپ لوگ وہی واپس جائیں ہمارے ہندوستانی یہ جو ایران میں ایران میں جو ڈکٹیٹر بیٹھے ہوئے ہیں خامنائی کی شکل میں یہ بھی استعمار نے بٹھائے ہیں یہ ایران میں جو ٹیکٹر بیٹھے یہ استوار سے لڑ کر آئے نہیں رہی جو ہاتھوں بغاوت کا قتل کر کے بادشاہ بن جائے اس میں کوئی نہیں کہ میرے ایک دوست نے مجھے کہا تھا شاہ صاحب چھوڑو یار کیسی بلا ایسے ہی ہے جیسے شاہ نے اماما پہن لیا ہے اور میں اس شخص کی بات کا بالکل احترام کی بجائے ہمارے نا جب میں اسکول میں پڑھا کرتا تھا نا تو ہمارے ایک بزم ادب ہوتی تھی تو وہاں پہ دو مقرر ہوتے تھے ایک میں ہوتا تھا اور ایک ہمارے دوست ہوتے تھے اس کا نام تھا افتخار اللہ جانے وہ کہاں ہوگا اب تو افتخار جو ہے نا وہ بہت اعلیٰ قسم کے مقرر تھے بڑے آ... تو وہ بہت جذباتی تقریر کیا کرتے تھے اور اسے بہت تالیاں بجتی تھیں تو شوزے بھائی کو دیکھ کے نا مجھے افتخار یاد آ جائے اچانک تو شوزے بھائی تالیاں بجانے والی باتیں جو ہے نا وہ بہت اچھی کرتے ہیں اس میں تالیاں تو بج سکتی ہیں میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری باتوں پہ تالیاں نہیں بجیں گی لوگ گالیاں زیادہ دیتے ہیں تو شوزے بھائی آپ بجوا لیں گے لیکن یہ تالیاں بجوانے کی قیمت جو ہے نا وہ دیکھیے وہ جانے آپ کی اور میری ملکیت نہیں ہے نا دیکھیے جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا یہ بات سننے میں بہت اچھی لگتی ہے کہ آپ لپیٹیں اور چلے جائیں اور آپ یہ کریں اور وہاں سے نکل جائیں اور دنیا ایسے نہیں چلتی دنیا کبھی ایسے نہیں چلی چلی نا ساؤت افریقہ میں گورے کہاں گے یار نیسل منڈیلا کو آپ نے اسماعیل کو منڈیلا سے ملا دیا خدا کا خوف کریں آپ ساؤتھ افریقہ کے اندر سات پرسینٹ گورے تھے تو یہاں پہ اس وقت اسرائیلی اور عرب جو ہیں وہ برابر برابر ہیں تقریباً تو وہ نہیں جا رہے لگے وہاں سے اور اسرائیلی وہ کنٹرول کر رہے ہیں اس کو ہر اس فیسٹس کو وہ سات پرسینٹ گورے تھے وہاں پہ صرف وہ اپر تھائیڈ اسٹیٹ تھی میں بالکل مانتا ہوں نینسل منڈیلا ستائیس سال جیل میں رہا ہے آپ نے سر میں یہ بات نہیں کر رہا ہوں کہ وہ ہے یا نہیں ہے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ نیسل منڈیلا کی طرح جدوجہد کریں تو میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں آپ اسماعیل ہنیا کی طرح جدوجہد کریں گے تو میں آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہو سکتا یاسر عرفات کو آپ نہیں مانتے کسی طریقے سے کوئی ایک ایک وہ میں یاسر عرفات کو ایک بہتر آدمی مانتا ہوں معاذ کی نسبت بٹ یاسر عرفات بھی کوئی ایڈیل چوائس نہیں تھا فلسطینیوں کو کوئی ایسی آئیڈیل نہیں ملی سوائے ایک آدھے بندے کے جو ابھی بھی جیل میں وہ الگ بات ہے جو واقعی فلسطینی کوس سے مخلص ہوتا اپنی سیاست سے مخلص نہ ہوتا حماس جب ہر رمضان میں سن, سنی اب آپ آپ دیکھیں نا ایک آپ اب یہ آپ زیادتی کر رہے ہیں بلکل نہیں بولو شمس الدین کو تو آپ نے ڈانٹ کے چھپ کرا لیا تو مجھے مجھے نہ ڈانٹیے گا میں چھپ رہوں گا میں ڈر جاتا ہوں بہت جلدی میری عمر ہو گئی ہے دل ایسا نہ ہو کہ بلڈ پیشر وغیرہ کی یہ میرا کلاس فیل ہونا ہوتا تو یہ میں بے نہ کرتا تو خیر وہ نہیں میں نے اس کو ڈانٹ کھاتے دیکھ کے میں نے عبرت پکڑی ہے تو میں نے کہا میں پہلے سے میں اپنے آپ کو جو ہے وہ کر لوں تو آپ نے مجھے بھی ڈانٹ دے رہے تو وہ نہیں آپ تقریر تو ماشاء اللہ مطلب میں تو بالکل مان رہا ہوں کہ آپ بہت اچھی تقریر کرتے ہیں اس میں تالیاں بجنے والی باتیں بھی بہت ہوتی ہیں ریئل لائف ایسے کام نہیں کرتی یہ آپ کو بھی مجھے پتہ ہے کہ جوز نہیں جائیں گے یہ آپ کو بھی مجھے پتہ ہے کہ جو بات آپ ایپرتھائٹ کی کر رہے ہیں نا وہ بہت اچھی بات ہے میں بالکل اس کے سو اس سے اتفاق کرتا ہوں ہونے چاہیے, چاہیے ہمیں اس کے لیے, بات کرنی چاہیے, اس کے لیے سیاسی جدوجہد کرنی چاہیے وہ راکٹ چلا چلاتے ہیں جو پچھلے تیئیس سال سے حماس چلا رہی ہے اور دو راکٹ چلا کے وہ جس طرح پچاس راکٹ چلا کے نے بندے مارے تو یہ چوبیس راکٹ چلا کے ایک بندہ مارتے تھے اور اس کے بدلے وہ فصلوں کی وہ فصل کٹتی تھی جس کو یہ کہہ رہے ہیں نو ہزار فلسطینی مار لی ہم نے اس دفعہ بارہ سو راکٹ چلا دی اس کے بدلے ساٹھ ہزار بندے مروا لیے تو آپ دیکھیے ایک اصول ہے سائنس کا کہ آپ ایک کام کریں اس کا ایک نتیجہ نکلتا ہے دوسری دفعہ کریں پھر وہی نتیجہ نکلتا ہے تو آپ یہ نہیں کر سکتے کہ تیسری دفعہ میں کروں گا اس کا نتیجہ مختلف نکل آئے گا وہی نتیجہ نکلے گا تو یہ آپ حرکتیں کر کے دیکھ چکے ہیں پچھلے پچیس سال سے ایک ہی نتیجہ نکل رہا ہے سوائے نقصان کے کچھ نہیں ہو رہا تو بھائی اسٹریٹجی بدل کے دیکھ لینا میں بالکل آپ کی بات سے متفق ہوں جیوز یہاں سے نہیں جائیں گے یہ تو ہونے نہیں لگا ناممکن بات ہے آپ نے آپ اگر کبھی اس چیز پہ غور کر لیں جس چیز کو آپ سب لوگ بالکل اپنی جذباتی تقریبوں میں اگنور کر جاتے ہیں شمون پیریز اسپیس پیس ان انویشن سینٹر ہے ٹھیک ہے تلبیب کے اندر آپ اس کی ویب سائٹ دیکھے گا اور وہاں پہ جا کے دیکھے گا کہ وہاں کام کیا ہو رہے ہیں کس قسم کے ہو رہے ہیں دنیا بھر کے جو ٹیک انٹرپنیورز ہیں جو اسرائیلی ٹیک انٹرپنیورز ہیں وہاں پہ کام کر رہے ہیں میں نے اس میں سے آٹھ پروجیکٹ ایک دن بیٹھ کے سٹیڈی کیے تھے اپنے ایک دوست کے ساتھ جو آپی کی طرح بہت جذباتی ہے فلسطین کے معاملے میں اس نے وہ آٹھ پروجیکٹ دیکھ کے کہا اس نے کہا یہ جیوز تو یہاں سے نہیں جا سکتے نہ عرب کی نہ عرب اگلے آٹھ سو سال میں انہیں یہاں سے نکال سکتے کیونکہ آپ کی جو دنیا جن چیزوں کے اوپر چلنی ہے انہوں نے ان کو پتا ہے کن چیزوں کے اوپر چلنی ہے they have become the technology leaders in the world and they'll remain there آپ جو سوچ نہیں سکتے جو امریکن ریسرچر سوچ نہیں سکتے وہ وہاں پہ کام ہو رہا ہے and it's still called peace and innovation because Shungun Perez was a different man نیٹر سینٹر آپ دیکھیں ان کا ایگریکلچر کا آپ کی اور میری طبیعت صاف ہو جائے گی پاکستان میں ہم زندہ ہیں آج اس وجہ سے کہ ہم نے ڈارف ویٹ جو ہے ہمیں دنیا نے ایجاد کر کے دے دی تھی وہ نہ ایجاد ہوئی تھی تو پاکستان بھوکا مر رہا ہوتا آج کے دن آج تک ہم اس کے بعد ڈارف ویٹ کے بعد کوئی اب کوئی ہائی جینیٹیکلی انجینئر بیج اس ملک کے لیے تیار نہیں کر سکے ہماری ییلڈ دنیا میں پر ہیکٹر سب سے کم ہے ہم کہتے ہیں اپنے آپ کو زرعی ملک ہیں پر ہیٹر سب سے کم ییلڈ ہے دنیا میں ہماری تو ہم زندہ نہیں رہ سکتے بھائی زندہ رہنے کے جو اب لوازمات ہیں دنیا کے وہ بدل گئے ہیں یہ وہ تیر و تفانگ اور تلوار والی اور جذبہ ایمانی والی دنیا نہیں رہی یہ کوئی اور دنیا ہے ایک بندی بیٹھتی ہے نوارڈا کے کنٹینر کے اندر ایک ڈرون اڑاتی ہے اور پورا شہر ختم ہو جاتا ہے ٹھیک ہے وہ سترہ سال کی بچی ہے اٹھارہ سال کی بچی ہے جو عام حالت میں آپ سے آپ جتنے جتنے جت, جت زور سے آپ تقریر کرتے ہیں وہ اس کو دیکھ کے وہ ڈر جائے تو وہ تو مارنے والی بات تو اور ہے تو ہم جو باتیں کرتے ہیں نا کمزور عورت کی وہ دنیا آگے نکل آئی دنیا بدل گئی تو جیوز وہاں سے نہیں جانے لگے یہ بھول جائیں یا آپ اگلے سو سال چھوڑیں اگلے ایک ہزار سال تقریریں کرتے رہے نہیں جائیں گے وہ یہاں سے آپ کی دوسری بات بالکل مناسب ہے اور بالکل صحیح ہے اور میں اس سے بالکل متفق ہوں اپارتھائیڈ اسٹیٹ نہیں ہونی چاہیے کسی اسٹیٹ میں کسی کو دوسرے درجے کا شہری نہیں ہونا چاہیے میں اسرائیلی عرب سے ملا ہوں مجھے نہیں پتا آپ ملے کہ نہیں ملے میں کئی اسرائیلی عرب سے ملا ہوں میں ان کی تنظیموں کے نمائندوں سے ملا ہوں وہ اپنے آپ کو ریزیڈن نہیں سمجھتے جو اسرائیل کے اندر بیس لاکھ عرب رہتے ہیں جن کے نمائندہ پارلیمنٹس کے اندر بھی موجود ہیں جو مغربی کنارے میں رہتے ہیں جو غزہ میں رہتے ہیں وہ بالکل اپنے آپ کو سمجھتے ہیں اور سمجھنا چاہیے بھی کیونکہ ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک ہوتا ہے وہ سلوک چینج ہونا چاہیے اس کے اوپر بات ہونی چاہیے ان کو وہ حقوق ملنے چاہیے جو اسرائیلی عربوں کو ملیں اور یس آئیڈیلی اسپیکنگ اسپیکنگ ایز ویل انس ٹائم ریسرجنس وی نیڈ ٹو فائٹ فار دیٹ بٹ اس کی فائٹ راکٹ سے نہیں ہونے لگی اس کی فائٹ ہماد سے نہیں ہونے لگی اس کی فائٹ ہزب اللہ سے نہیں ہوگی فائٹ دہشت گردی سے نہیں ہوگی آپ نے کر کے دیکھ لی ہے آپ نے بھگت لی ہے آپ نے بچے مروا لیے لیٹس تھنک اف اے بیٹر اسٹریٹجی ناؤ وہ آپ سوچنے کو تیار نہیں ہے آپ کہتے ہیں میں واپس جاؤں گا پھر بم چلاؤں گا تو بھائی اگر یہی ہے تو پھر چلاتے رہیں میں بھی یہیں بیٹھا ہوں آپ بھی یہیں بیٹھے میری زندگی میں آپ اسٹریٹجی سے چینج کر لیں تو آپ جو کہیں گے جو چور کی سزا ہو میری